अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कल हमने सिफ़त और इसके जो अक़साम है उसके बारे में हमने बात की थी। तो आज हम सिफ़त ज़ाती बनाने के कायदे उसके बारे में आज हम बात करेंगे। आपको याद होगा कि सिफ़त ज़ाती जो है, जिस सिफ़त से किसी चीज़ की ज़ाती हालत या फजीलत ज़ाहिर होती हो उसे सिफ़त ज़ाती कहते हैं। यानी कि सिफ़त ज़ाती वो उस सिफ़त को कहते हैं जिस से किसी चीज़ की ज़ाती हालत या फजीलत ज़ाहिर हो, तो उसे सिफ़त ज़ाती कहते हैं। जैसे हमने कहा गोल पत्थर, छोटा लड़का, ज़हीन औरत, मीठा आम, हल्का बोझ। तो यहाँ पर गोल, छोटा, ज़हीन, मीठा या हल्का, ये सिफ़तें ज़ाती हैं। तो आज हम सिफ़त ज़ाती बनाने के कायदे इसके बारे में बात करेंगे। तो पहला जो है, बैज़ इस्मों के आखिर में अलिफ बढ़ाते हैं। यानी जब हम इस्मों के आखिर में, कुछ इस्मों के आखिर में अलिफ बढ़ाते हैं तो सिफ़त ज़ाती बनते हैं। जैसे पियास, तो अगर हम आखिर में इसे अलिफ बढ़ाएंगे तो होगा पियासा, पियास से पियासा, या प्यार से प्यारा, भूख से भूखा। इसी तरह नील से नीला, तो हमने इसे आखिर में अलिफ बढ़ाया है। झूठ से झूठा, सच से सच्चा। यानी कि जिन इसमों के आखिर में हम अलिफ बढ़ाते हैं तो सिफ़त ज़ाती बनते हैं। यानी प्यास से प्यासा, प्यार से प्यारा, भूख से भूखा, नील से नीला, झूठ से झूठा, सच से सच्चा। और दूसरा जो तरीका है, कभी मस्दरों से बनाते हैं, तो मसलन मस्दर वो किसको कहते हैं जिसमें काम हो, यानी वो अल्फाज जो काम ज़ाहिर करते हो उसको मस्दर कहते हैं। भागना से भिगोड़ा, भागना मस्दर है। तो अगर हम इसे सिफ़त बनाएंगे भागना से भिगोड़ा। इसी तरह खेलना से खिलाड़ी सिफ़त है। झगड़ना से झगड़ा लो। इसी तरह अक्सर दो लफ्ज़ों के मिलाने से सिफ़त बनते हैं। अक्सर दो लफ्ज़ों के मिलाने से सिफ़त ज़ाती बनते हैं। मसलन बद, तो एक लफ्ज़, शिकल, ये दूसरा लफ्ज़ है। बद शिकल, दो लफ्ज़ों से, बद एक हो गया, शिकल दूसरा, बद शिकल। मन चला, अकल मंद। इसी तरह काम चोर, मुँह ज़ोर, हुनर मंद, खौफनाक। यानी दो लफ्ज़ों को अगर हम मिलाते हैं तो उस वक़्त सिफ़त ज़ाती बनते हैं। मसलन बद शिकल, दो लफ्ज़ हैं, मन चला, अकल मंद, काम चोर, मुँह ज़ोर, हुनर मंद, खौफनाक। और एक और तरीका है, कभी इसम और अमर को मिलाते हैं, मसलन ईमानदार, ईमान इसम, ईमानदार, खानदार। इसी तरह ज़िम्मेदार, दिलकश, मुर्दार खोर, मुर्दार इसम, यहाँ पर मुर्दार खोर। दो लफ्ज़ों को जब हमने मिलाया तो यहाँ पर बनता है सिफ़त ज़ाती। यहाँ पर हमने पढ़ा है कभी इसम और अमर को मिलाते हैं, यानी कि ईमानदार, खानदार, ज़िम्मेदार, दिलकश,
مردار خور. اور ایک اور طریقہ ہے، پانچواں طریقہ، کبھی مندرجہ ذیل علامتیں لگاتے ہیں. یعنی یہ جو علامتیں میں نے یہاں پر لکھی ہیں، یہ جب کچھ الفاظوں کے آگے لگاتے ہیں تو صفت ذاتی بنتے ہیں. یعنی اگر ہم الف، پہلا جو ہے الف لگائیں گے، ٹل سے اٹل، مر سے امر، مٹ سے امٹ. اسی طرح ان لگاتے ہیں، اگر ہم ان لگائیں گے اس لفظ کو، ان پڑھ، ان سے ان پڑھ، ان مول، ان گنت. اسی طرح نر لگائیے، اگر ہم نر پہلے لگائیں گے کچھ لفظوں کے آگے نر لگائیں گے، نربل، نردن، نردوش، نربل، نردن، نردوش، یہ سب صفاتی ذاتیں ہیں. اسی طرح بن لگائیں گے، بن دیکھا، بن پڑھا، بن صلاح، بن دیکھا، بن پڑھا. یعنی کہ اگر ہم ان کو بن لگائیں گے تو صفاتی ذاتی بنتے ہیں. یا میں نے پہلے، یا جس وقت اگر ہم کچھ الفاظ مطلب الف لگائیں گے پہلے، تو یہاں پر بنتا ہے اٹل، امر، امٹ. ان لگائیں گے، ان پڑھ، انمول، ان گنت. نر لگائیں گے، نربل، نردن، نردوش. بن لگائیں گے، بن دیکھا، بن پڑھا، بن صلاح. تو گاف اگر لگائیں گے، گاف. کیپ لگائیں، کیپ، کپوت، کپوت. یعنی کہ کرہ، راہ کو اگر ہم لگائیں کیپ، کرہ، کھڑپ. اسی طرح نون لگائیں گے، نکما، نڈر، نکما، نڈر. یہ سب صفاتی ذاتی ہیں، یعنی ان کو ہم نے نون لگایا پہلے. بے لگائیں گے اگر ہم پہلے، بے دڑک، بیوقوف، بے بس. اسی طرح مہا لگائیں گے، اگر ہم مہا لگائیں گے، مہاتما، مہاپرش، مہاکالی، مہاتما. یہ صفت ذاتی ہے، مہاتما گاندھی، مہاتما، مہاپرش، مہاکالی. اسی طرح مان لگائیں گے، بدھیمان، شریمان. جب ہم مان لگائیں گے لاسٹ میں، یہاں پر ہم نے آخر میں مان لگایا، بدھیمان، شریمان. اس طرح لا لگائیں گے، لا وارث. یعنی وارث کو ہم لا اگر لگائیں گے پہلے، یہ بنتا ہے صفت ذاتی، لا وارث، لا زوال. اسی طرح نا لگائیں گے، نالائق، ناشکر، ناپاک، نایاب. اس طرح نا امید. اس طرح غیر لگائیں گے، اگر ہم غیر پہلے لگائیں گے، غیر حاضر، غیر حاضر. یعنی غیر لگانے سے، حاضر کو غیر لگانے سے صفت ذاتی بنتا ہے. غیر حاضر، غیر ممکن، غیر یقینی، غیر ملکی، غیر یقینی، غیر ملکی. اسی طرح مند لگائیں گے، عقل مند، سعادت مند، ہنر مند، حاجت مند، سود مند. یعنی اگر ہم اس کو مند لگائیں گے آخر میں. یہاں پر ناک لگائیں گے، اگر ہم ناک آخر میں لگائیں گے، خوفناک، خوفناک، خطرناک، غمناک، شرمناک. اسی طرح بعض اوقات صفت ذاتی میں ہندی کے الفاظ آخر میں بڑھاتے ہیں، ہندی کے الفاظ آخر میں پڑھتے ہیں. مطلب ہار، یہ ہندی کا الفاظ ہے، خون ہار، خون ہار. اسی طرح آلہ، ٹیلا. اسی طرح یلا، اکیلا، وان، ڈلوان. اسی طرح کیپ، تیراک، کیپ لاسٹ میں لگایا، تیراک، کا، لڑاکا، لڑاکا. فارسی صفت ذاتی بھی اردو میں مشتمل ہیں. مثلاً فارسی کے دغاباز، دغاباز، دل فروش، بت پرست، خوش نما، ریاضی دان یا پردہ پوش. اسی طرح بندہ نواز، جگر سوز،
فتنہ انگیز. اسی طرح عربی صفت ذاتی کچھ ہے. شریف، یہ عربی کے ہیں. شریف، شریر، جمیل، بخیل، خبیث، حلیم. تو اس طرح سے یہ کچھ اصول ہیں جن کو مد نظر رکھتے ہوئے صفات ذاتی بنتے ہیں. انشاءاللہ آپ کو تھوڑا بہت سمجھ آیا ہوگا، تو اس ویڈیو کو آپ بار بار دیکھیں گے تو انشاءاللہ یہ آپ ضرور پک اپ کرو گے. باقی شکریہ، تھینکس.